بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیئر سٹوڈنٹس آج ہم مطالعہ پاکستان کے نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہیں آج کا ہمارا موضوع ہے نظریہ پاکستان کے ماخذ کہ نظریہ پاکستان کہاں سے آخذ کیا گیا ہے پچھلے سبق میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ نظریہ بہت اہم ہوتا ہے بہت ضروری ہوتا ہے کسی قوم کی زندگی اور موت کے لیے نظریہ جو ہے وہ ایک روح کی حیثیت رکھتا ہے اگر نظریے کو نکال دیں نظریے کو ہٹا دیں نظریے کو ختم کر دیں تو وہ قوم خود بخود ختم ہو جاتی ہے مر جاتی ہے تو آج ہم نے دیکھنا ہے کہ نظریہ پاکستان کے ماخذ کیا ہیں یعنی کہاں سے یہ نظریہ نکلا کہاں سے اخذ کیا گیا اور میں ہوں ڈاکٹر محمد نصیر کیا نہیں بہت اہم ہے یہ امدالِ پاکستان کے یہ ٹاپک جو ہیں ہماری نئی نسل کو بہت اچھے طریقے سے یہ معلوم ہونا چاہیے تب ہی جا کر وہ ہمارے ایک اچھے شہری میو وطن شہری بنیں گے سٹوڈنٹس نظریہ پاکستان کے ماخذ جو ہیں یوں تو بہت سارے ہیں لیکن ہم یہاں پانچ مواخذ کی بات کریں گے نمبر ون ہے مشترکہ مذہب اور نمبر دو ہے مشترکہ سیاسی مقاصد نمبر تین جو ہے وہ مشترکہ تعلیمی مقاصد ہیں نمبر چار پہ ہے ماخذ جو ہے وہ مشترکہ معاشی مقاصد ہیں اور نمبر پانچ مشترکہ ثقافتی مقاصد تو ہم ان پانچ مواخذ پہ بات کریں گے یہ ماخذ وہ ہیں جن سے نظریہ پاکستان نکلا ہے نظریہ پاکستان نکالا گیا ہے تو آئیے ہم ایک ایک کر کے سب پہ بات کرتے ہیں سب سے پہلے ہم بات کر رہے ہیں مشترکہ مذہب کی آپ جانتے ہیں کہ برسگیر صغیر جنوبی ایشیا میں دو بڑے مذاہب تھے ایک ہندو تھا اور دوسرا اسلام تو دو بڑے مذاہب ہندو مت اور اسلام کے ماننے والے یہاں پہ رہتے تھے بہت زیادہ تعداد میں ہندو تھے تقریباً تین گنا زیادہ یہاں پہ ہندو کی تعداد تھی ان میں ہندوؤں کی تعداد مسلمانوں سے بہت زیادہ تھی ہندو اور مسلمان مذہب کی بنیاد پر بالکل دو الگ قومیں تھیں یعنی ہندو بالکل الگ ہیں ان کا نظام بے عبادت الگ ہے ان کے وہ بتوں کی پوجا کرتے ہیں مسلمان جو ہیں ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اسی طرح ان کے دیگر جو رسومات ہیں وہ مختلف ہیں مسلمان یہاں تقریباً چھ سو سال تک اگر ہم سات سو بارہ سے لیں تو یہ تو کوئی ہزار سال بن جاتا ہے لیکن اگر ہم محمد بن قاسم چونکہ یہاں تھوڑا عرصہ رہے اس کے بعد واپس چلے گئے اور یہاں پر دوبارہ سے اسلامی حکومت ختم ہو گئی لیکن اس کے بعد چھ سو سال تک تقریباً ہندوستان کے اوپر مسلمانوں کی حکومت رہی لیکن مسلمانوں نے مذہبی آزادی دے رکھی تھی اور کسی بھی غیر مسلم کو ہندو کو یا کسی کو بھی زبردستی مسلمان نہیں بنایا اگر وہ مسلمان بناتے تو آج کوئی بھی ہندوستان میں ایک ہندو بھی نہ ہوتا مسلمان حکمرانوں نے یہاں مذہبی آزادی دیے رکھی اور اس طرح اپنے مذہب پر وہ سارے عمل کرتے تھے لیکن جب ہندو کی اکثریت یہاں پر ہوئی انگریزوں کے دور میں تو پھر انہوں نے اگر ہم اٹھارہ سو آگے جا کے ہم بات کریں گے انیس سو سینتیس کی جو وزارتیں بنی کانگریس میں اس میں انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ کیا کچھ کیا یہ داستان ہم آگے چل کے کریں گے اسی لیکن ہندوؤں کو جب یہ اکثریت ملی اور وہ اختیار میں آئے تو انہوں نے شدھی اور سنگٹن کی تحریکیں چلائیں شدھ تحریک کا مقصد یہ تھا کہ زبردستی جو ہے وہ جتنے مسلمان ہیں ان کو ہندو بنا دو اور اسی طرح سنگٹن ہے کہ یا تو مسلمانوں کو قتل کر دو یا انہیں ملک بدر کر دو یعنی ہندوستان صرف ہندو کا ہے یہاں پہ کوئی اور جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے اب مسلمانوں کے لیے لازمی تھا کہ وہ اپنے اس مذہب کو اپنے دین کو بچانے کے لیے ایک الگ وطن کا مطالبہ کریں جہاں پر وہ اپنے اس دین کو اور اپنے اسلام کو بچا سکیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزار سکیں تو مشترکہ مذہب جو مسلمانوں کا تھا اس کی بنیاد پر یہ نظریہ پاکستان تخلیق ہوا کیونکہ اس کے بغیر مسلمانوں کا اور اسلام کا یہاں پر بچنا ناممکن تھا دوسرا جو ماخذ تھا وہ سیاسی مقاصد تھے انگریزوں نے اپنے دور میں یہاں پر ہندوستان میں ووٹ کے ذریعے حکومت بنانے کا طریقہ متعارف کروایا آخر میں جب یہ کانگریس بنی اور مسلم لیگ بنی تو جمہوریت انہوں نے یہاں پہ کہا کہ جی انتخابات کے ذریعے ووٹوں کے ذریعے یہاں پہ آئندہ حکومت کے نمائندے بنیں گے تو آپ جانتے ہیں کہ چونکہ یہاں ہندو کی اکثریت تھی تو اس ووٹوں کی بنیاد پہ اگر یہ نظریہ پاکستان نہ ہوتا اور پاکستان ایک الگ وطن نہ بنتا تو کیا ہوتا کہ ہمیشہ ہندو اکثریت انتخابات میں جیتتی رہتی اور حکومت ہمیشہ ان کی ہوتی اور مسلمان جو ہیں دوسرے درجے کے شہری ہوتے اور ان کا نام و نشان جو ہے وہ مٹ جاتا تو اس طریقے کے مطابق جو ہے ظاہر ہے کہ جس پارٹی کی اکثریت ہوتی ہے حکومت اسی کو ملتی ہے اس حصول کا لازمین نتیجہ یہ تھا کہ ہندو اکثریت ہمیشہ مسلمانوں پر غالب رہے گی اور مسلمان کبھی بھی آزادی کا سانس نہیں لے رکھے انگریز اگر یہاں سے چلے بھی گئے تو مسلمان جو ہیں وہ آزاد نہیں رہ سکیں گے مسلمان یہاں پہ اپنی مرضی سے اپنی حکومت جو ہے نہیں بنا سکیں گے اور انہیں ہندوؤں کی اکثریت کے ذریعے اثر ہی رہنا پڑے گا اس لیے مسلمانوں نے یہ فیصلہ کیا کہ انہیں ایک الگ وطن حاصل کرنا چاہیے جہاں وہ ہندوؤں کی غالب اکثریت کے اثر سے آزاد ہو کر اپنی سیاسی بصیرت کے مطابق ایک نظام حکومت بنا سکیں تمام مسلمانوں کے ان سیاسی مقاصد نے نظریہ پاکستان کو تخلیق کیا یعنی مسلمانوں کے اس نظریے نے کہ ہم نے اپنے جو سیاسی بالادستی اپنے ایسا ہمیں ایسا علاقہ چاہیے جہاں ہمیں سیاسی بالادستی حاصل ہو جہاں ہم اپنی مرضی سے حکومت قائم کر سکیں جہاں ہم اپنی مرضی سے نظام قائم کر سکیں اس کے حصول کے لیے انہوں نے جد و جہد کی اور جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ انیس سو سینتالیس میں پاکستان مہارج وجود میں آ گیا اگر یہ پاکستان نہ بنتا تو آج وہی حال ہوتا جو اس وقت ہندوستان میں مسلمانوں کا ہے کہ مودی حکومت ان کو کہہ رہی ہے کہ آپ بھائی یہاں سے نکل جائیں یا ہندو ہو جائیں یا پھر یہاں سے نکل جائیں اس وقت بھی جو ہے وہ مسلمان وہاں پہ اقلیت میں ہیں اور ان کی کوئی حکومت نہیں ہے اور ان کا کوئی اختیار نہیں ہے اور وہ مکمل جو ہے ایک ہندو کی اکثریت کے ذریعے سے زندگی گزار رہے ہیں تو یہ مشترکہ سیاسی مقاصد جو ہیں یہ بہت ضروری تھے اس کے لیے ان کے حصول کے لیے ایک الگ وطن بنایا جائے اور اس طرح یہ نظریہ پاکستان جو ہے وہ وجود میں آیا تیسرا ماخذ ہے تعلیمی مقاصد عام طور پہ یہ تاثر کیا جاتا ہے کہ شاید انگریزوں کے آنے سے پہلے یہ ہندوستان بڑا پسماندہ تھا یہاں پہ بالکل ہی کوئی ترقی نہیں تھی حالانکہ بالکل اس کا یہ بالکل غلط بات ہے انگریزوں کے ہندوستان پر قبضہ کرنے سے پہلے یہاں مسلمانوں کا ایک مضبوط تعلیمی نظام موجود تھا پورے ہندوستان میں ان کے جو انگریز جو یہاں پہ ڈیٹا جمع کرنے والے یا تحقیق کرنے والے تھے لارڈ مکالے وغیرہ میں نے انہوں نے آگے یہاں پہ دیکھا تو انہوں نے آگے رپورٹ کی کہ پورے ہندوستان میں کوئی جگہ ایسی نہیں ہے جو مدارس نہیں ہے جہاں سکول نہیں ہے جہاں بڑے بڑے تعلیمی ادارے نہیں ہیں ہر جگہ پہ موجود ہیں اور اس زمانے میں انگریزوں کے آنے سے پہلے یہاں پر جو لٹریسی ریٹ تھا اور کوالٹی آف او ایجوکیشن جو تھی وہ سیونٹی پرسنٹ سے زیادہ تھی یہاں کا تعلیمی معیار بہت اچھا تھا اس کی ہم مثالیں دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ ایسے انجینئر تھے ایسے اسکالر تھے ایسے بڑے بڑے لوگ تھے انہوں نے بڑی بڑی کتابیں جو ہیں وہ تخلیق کی آج بھی ان کتابوں کا جو ہے وہ پوری دنیا میں جو ہے وہ شہرت ہے اسی طرح انجینئرنگ کے نمونے تو آج ہم دیکھتے ہیں جو تاج محل آگرہ اس دور میں بنا اور آج تک اسی طرح کا وہ یعنی اس کے اندر کوئی نقص نہیں پیدا ہوا بادشاہی مچ اللہ لاہور کو دیکھیں یہ جی ٹی روڈ جو ہے شیر شاہ سوری کے دور میں بنی یا اٹکا پول جو ہے جس میں ٹرین بھی اور بس سے بھی گاڑیاں بھی گزارتی ہیں اور بے شمار ایسے دیگر نمونے ہیں کہ جس پہ ہم کہتے ہیں کہ اس دور کی انجینئرنگ کتنی مضبوط تھی اس دور کے کتنے لوگ جو ہیں ماہر انجینئر تھے کپڑا جو یہاں کا بنتا تھا ریشمی کپڑا اور سوتی کپڑا جو ہے ڈھاکہ کے ململ یعنی یہ ایسی چیزیں تھیں جو ظاہر ہے کہ بہت اعلیٰ معیار قسم کا ہے بہت اعلیٰ معیاری تعلیم کی کے نتیجے میں ہی اس طرح کی جو ہے وہ چیزیں تخلیق کی جا سکتی تھیں تو یہاں تعلیمی معیار بہت اچھا تھا یہاں کے لوگ بہت زیادہ پڑھے لکھے تھے اور یہاں پر جو تعلیمی نظام ایک مضبوط تعلیمی نظام تھا ملک کے طول لو عرض مدارس تھے سکول تھے تربیت گاہیں تھیں جن میں رنگ نسل اور مذہب سے بالاتر ہو کر سب کے لیے تعلیم کا ایک انتظام تھا لیکن انگریزوں نے اس نظام کو آ کے تباہ کر دیا انہیں انگریزی کو لازمی قرار دے دیا اور مسلمانوں کے نظام تعلیم کو بحال کی بحالی کے لیے اس لیے ضروری تھا کہ مسلمان اپنے لیے ایک الگ وطن کا مطالبہ کریں اور یہ جو مشرقہ تعلیمی مقاصد ہیں ان کے حصول کے لیے نظریہ پاکستان تخلیق کیا گیا تو ایک بڑا ماخذ جو ہے ہمارے تعلیمی نظام ہمارے تعلیمی مقاصد دوسروں سے بالکل الگ ہیں ہم ایک دوسری قسم کا ایک بہترین قسم کا شہری یا بہترین قسم کا مسلمان تیار کرنا چاہتے ہیں انیس سو سینتیس کی کانگریس کی وزارتوں کے بعد جس طرح بچوں کو اسمبلیوں میں بندے محترم کے اور گاندھی کی جو تصویر ہے اور بدھ ہے ان کے سامنے کھڑا ہونے پر مجبور کیا گیا اور ایسے ترانے ان سے گائے کروائے گئے اسی طرح قرآن و حدیث اور دینی تعلیم جو ہے مسلمانوں کے لیے اس کے راستے مکمل طور پہ بند کر دیے گئے تو وہ مشترکہ تعلیمی مقاصد جو مسلمانوں کی ایک علامت ہے اور مسلمانوں کے پاس ایک بڑا مضبوط تعلیمی نظام تھا جسے انگریزوں نے آ کے تباہ کر دیا وہ فارسی اور اردو جو ہے اس کو اور عربی کو ختم کر دیا مشق کی زبانوں کو ختم کر دیا جس کے نتیجے میں انگریزی کو اہمیت دی گئی اور جس کو چند انگریزی کے چار حفاتے تھے وہ ترقی کرتا تھا اور سرکاری ملازمتیں بھی ملتی تھی تو یہ چوتھا جو, جو ماخذ ہے تعلیم مقاضہ جو ہمارا نظریہ پاکستان کا ماخذ ہے وہ ہے مشرقہ معاشی مقاصد معاشی مقاصد سے مراد یہ ہے کہ جو معیشت ہے روپیہ پیسہ ہے دولت ہے تو ہندوستان میں مسلمان معاشی لحاظ سے پسماندہ تھے تجارت اور کاروبار زیادہ تر ہندو کے پاس تھے بڑے بڑے جو مارکیٹیں تھیں بڑی بڑی دکانیں تھیں بڑے بڑے تجارتی جو مراکز تھے وہ سب ہندوؤں کے پاس تھے مسلمان جو ہے وہ بہت کم چونکہ تعلیم وہ حاصل نہیں کرتے تھے انگریزی کی وجہ سے وہ ویسے ہی ان کو ان کے ساتھ تعصب کیا جاتا تھا اور چونکہ ہندو نے انگریزوں کو یہ باور کروا دیا تھا کہ تمہارے اکثر دشمن جو ہے مسلمان ہیں اور اٹھارہ سو ستاون کی جو جنگ آزادی ہے وہ ان مسلمانوں نے لڑی تھی اس لیے انگریز بھی عید ان کے خلاف تھے تو انگریز ان مسلمان اس لحاظ سے مالی لحاظ سے معاشی لحاظ سے بہت پسماندہ تھے بہت پیچھے تھے اور ہندو اکثریت کی موجودگی میں یہ ممکن نہیں تھا کہ مسلمان معاشی ترقی کریں انگریزوں کے تاثر پر ہندوؤں کی سازشوں کی وجہ سے مسلمانوں پر زیادہ تعلیم کے دروازے بند تھے تو سرکاری ملازمت کے دروازے بھی بند تھے تو مسلمانوں کی معاشی ترقی کے لیے مسلمانوں کی معاشی بہتری کے لیے ایک نظریے کی ضرورت تھی وہ نظریہ پاکستان تھا تاکہ ہم ایک ایسا وطن حاصل کر سکیں جہاں ہم معاشی لحاظ سے ترقی کر سکیں اور مسلمان معاشی لحاظ سے بہتر ہو سکیں تو یہ مشترکہ معاشی مقاصد کا حصول جو ہے اس کے لیے بھی نظریہ پاکستان ضروری تھا اور یہ ایک بہت بڑا ماخذ تھا بہت بڑا ذریعہ تھا نظریہ پاکستان کا پانچواں ماخذ جو ہے وہ ہے مشرقہ ثقافتی مقاصد یعنی ہماری جو ثقافت ہے مسلمانوں کی جو کلچر ہے وہ باقی اقوام سے بالکل مختلف ہے ثقافت رسم و رواج کو کہتے ہیں اور مختلف قسم کے جو پروگرام ہوتے ہیں کسی معاشرے کے اندر وہ ثقافت کلاتے ہیں یہی ثقافت جب بہتر ہوتی ہے اسے تہذیب کہتے ہیں تو مسلمانوں کی ثقافت ہو یا تہذیب ہو وہ بہت معیاری تھی پچھلے چودہ سال سے اس کے اندر بڑی ترقی ہوئی تھی تو ہندوؤں کے ساتھ رہ رہ کر اس ثقافت جو ہے اس کا ستیہ ناش ہو گیا تھا بیڑا غرق ہو گیا تھا تو مسلمانوں نے یہ سوچا کہ اگر ہم ہندوؤں کے ساتھ ہی رہیں گے اور ہندو اکثریت کے ذریعے اثر رہیں گے تو ہمارا جو یہ ثقافتی ورثہ ہے یہ مکمل طور پر تباہ ہو جائے گا تو اس ثقافتی ورثے کو بچانے کے لیے یہ نظریہ جو ہے پاکستان بہت ضروری تھا تو ہندوستان میں مسلمانوں کے نظام عقید کے دوران فارسی اردو قومی زبانیں تھیں لیکن انگریزوں نے آ کر انہیں ختم کر دیا اردو اگر بولتے بھی تھے تو ہندی زبان تقریباً اردو سے ملتی جلتی ہے لیکن ہندو یہ کہتے تھے کہ نہیں ہم نے اس کو عربی یا فارسی کا جو رسم الخط ہے اردو کا رسم الخط ہے اس میں ہم نہیں لکھیں گے بلکہ وہ اپنا جو دیوناگری رسم الخط ہے اس کا مطالبہ کر رہے تھے کہ جی ہم اس کو اردو کو بھی لکھیں گے یا یہاں کی ہندی زبان جو ہے یہ دیوناگری زبان میں ہم لکھیں گے تو مشرقہ ثقافتی مقاصد کے بچاؤ کے لیے ان کے حصول کے لیے یہ بہت ضروری تھا کہ ایک الگ وطن جو ہے قائم کیا جائے تو یہ مشرقہ ثقافتی جو مقاصد ہیں ان کو حاصل کرنے کے لیے بھی یہ نظریہ تخلیق کیا گیا اور یہ بہت بڑا ماخذ تک یہ تھے نظریہ پاکستان کے ماخذ پانچ ماخذ کے ہم نے بات کی ہے پہلا جو تھا کا مذہب ہے دوسرا جو ہے وہ کا سیاسی مقاصد ہیں تیسرا کا تعلیمی مقاصد ہیں اور چوتھا جو ہے وہ کا معاشی مقاصد ہیں اور پانچواں مشترکہ ثقافتی مقاصد ہے تو ان مقاصد کے حصول کے لیے یہ نظریہ جو ہے تخلیق کیا گیا یہ نظریہ اخذ کیا گیا اور اسی کی بنیاد پہ پاکستان مہارج وجود میں آیا آئیے اب ہم جائزہ لے لیتے ہیں کہ آج جو چیزیں ہم نے پڑھی ہیں اس کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں وہ کتنی سمجھ آئی آپ کے سامنے جو ہے سوالات آئیں گے اور یہ سوالات جو ہیں آپ نے پہلے جو سوال ہیں پندرہ وہ بیس سیکنڈ جو ہے وہ ہر سوال کا بیس سیکنڈ میں آپ نے جواب دینا ہے جو چیز خالی جگہ پہ ہے صرف اسی پہ آپ نے کرنا ہے وہی چیز لکھنی ہے یا اس کا جواب دینا ہے باقی جو ہے اس کو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے تو آئیے